شیر پاکستان کھلاڑی اشفاق المعروف شاکی چودھری ظفر تو اپنا انعام وصول کرو جی. شاکی صاحب نے چودھری ظفر انعام دے رہے جی. چلو جی راؤ شاہ چلو بہت اچھے شاباش شاباش آفاق جی صاحب بڑی بڑی مہربانی بہت اچھا سر بچی آیا ہے اشفاق شاکی بڑی مہربانی جی موسٹ ویلکم سات بسملا جی ہیں سیاسی سماجی ہر دنوں شخصیات پیر عامر ممدان چشتی صاحب جی ونود آمد کا شکریہ بڑی مہربانی جی آسادے آج کے خوبصورت شہزادے مہمان جناب محترم سیاسی سماجی حافظ عظیم شخصیات پیر عامر ممتاز چشتی صاحب جی موسٹ ویلکم سات بسم اللہ جی ایم جی گرون آمد تو شکریہ بڑی مہربانی جی کیسر بٹی اشفاق شاکی شاباش آیا شاکی آیا کیا بات ہے یہ ہے اشفاق المعروف شاکی ویل پڑھ دے بھائی طبیعت کوشش زوردار تالیاں آیا شاکی ہے شاباش خالد شاباش بہت اچھے ہاں ہاں
ویل آف خالد ویل آئے ہائے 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 بھائی طبیعت خوش ہے تو خالد کے نام یہ زوردار گالیاں جی کمپیوٹر کھلاڑی ملک پاکستان ہے خالد ہے جنگ نمبر 106 پورے والا جی بہت اچھے شاباش ہاں ویلو پٹی ویل بہت اچھے شاباش شابا پٹی شاباش پوائنٹ 2-3 بہت اچھے شاباش ہاں موسم چھینا شاباش خالد کمپیوٹر ہاں اشفاق شاکی ویلا شاپی ویلا ہاں کمپیوٹر بہت اچھے کیا بات ہے خالد شاباش طبیعت خوش ہے تو زوردار تالیاں یہ ہے ملک پاکستان کھلاڑی خالد کمپیوٹر ہے چک نمبر 106 شخصیات پیر عامر ممتاز کی شخصیات پیر صاحب تیرے ویکھن کان بہار آیا تو جم جم سونا ہوا کر تیرے ویکھیا ہی صحیح بول تو مت انتظار کرایا کر کیا بات ہے جی موسلم کر سب بسم اللہ کیا نہیں پیر عامر ممتاز کی شخصیات سٹیج کی زینت سٹیج کی سجاوٹ ہے خالد کمپیوٹر بہت اچھے شاباش اشفاق شاکی بال پہ چھوٹے بال پہ
ਫੜ ਦੇ ਇਧਰ ਮੱਠਾ ਮਰਿਆ کیا بات ہے جی بڑی مہربانی جناب محترم سیاسی سماجی ہر دن عزیز شخصیت پیر عامر ممتاز چشتی صاحب جی موسٹ ویلکم سن بسم اللہ جی این جی گراؤنڈ آمد شکریہ بڑی مہربانی بڑی مہربانی جی مان ممتاز احمد صاحب راجپوت صاحب نیا لوگ سر جی ہزار روپئے حوصلہ افزائی کا شکریہ بڑی مہربانی جی بڑی مہربانی جی مار ممتاز حسین جی میں الاؤ سر جی ہزار روپئے حوصلہ افزائی جی حوصلہ افزائی کا شکریہ بڑی مہربانی جی بہت اچھے خالق شاباش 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 آؤ جی آشواق ہائے ہائے ویل کمپیوٹر کر رہے ہیں یہ ہے خالد کمپیوٹر کھلاڑی ملک پاکستان ہے چک نمبر 106 کی بورے والا ویل خالد ویل ویل کیسر بھٹی آپ جان رہے ہیں ساجد حسین سجو چک نمبر 106 کی بورے والا افاق جوئیا چک 31 تھانہ عام امیار ہے ویل جوئیا ویل شاباش بڑی مہربانی جی مدر چوہان ہے میں آلو سر کی ہزار روپئے حوصلہ افزائی کا شکریہ بڑی مہربانی جی اوپر والے زبردست سنڈرائنڈ بہت اچھے بہت اچھے شاباش راؤ شاہد آپ کاڑا جی شاباش بہت اچھے موسم چھینا شاباش آ ساجد ہے ہاں ہاں کیا بات ہے ساجد سن سجو جگ نمبر 106 بھی پورے والا ویل سجو ویل جی 83 جی